السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج 23 مارچ 2023 بروز جمعرات رویت ہلال کمیٹی شولاپور کی طرف سے یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ گزشتہ کل یعنی 22 مارچ 2023 یعنی 29 شعبان المعظم کو ماہ رمضان کا چاند دیکھنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن گزشتہ کل ماہ رمضان کا چاند نظر نہیں آیا، لہٰذا اس کے مطابق آج شعبان کے 30 دن پورے ہوں گے اور آج سے پہلی تراویح کا آغاز ہوگا اور کل یعنی 24 مارچ 2023 بروز جمعہ سے انشاءاللہ پہلے روزے کا آغاز ہوگا، یعنی کل پہلا روزہ ہوگا. آپ سبھی کو رویت ہلال کمیٹی کی طرف سے ماہ رمضان المبارک کی خوب خوب مبارکباد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.